हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। नायब वजीर आजम इसहाक डार अहम दौरे पर चीन पहुंच गए। 5 नुकाती मुश्तरका एलामिया जारी, फौरी सीज फायर का मुतालबा कर दिया। अमरीका और इसराइल की तरफ से हमला ना करने की गारंटी कौन देगा? क्या अक़वाम मुत्तहिदा को जंग बंदी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा? चीन और पाकिस्तान की ईरान जंग रुकवाने की कोशिश कामयाब हो सकेगी या नहीं? चीन ने इसराइल और अमरीका को हमले रोकने और हसास तनसीबात पर हमले ना करने का मशवरा दे दिया। आबनाए हुर्मुज़ से 2 चीनी तेल बरदार जहाज गुजरने पर भी चीन की तरफ से ईरान से इजहार तशक्कुर। इस अहम दौरे पर तफसीली बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा ईरान जंग 32वें रोज में दाखिल हो गई। इसराइल और अमरीका के ईरान पर 2000 टन वजनी ताकतवर क्लस्टर बॉम्ब के खतरनाक हमले। दूसरी तरफ व्हाइट हाउस की तर्जुमान ने ट्रंप की तरफ से 6 अप्रैल की डेडलाइन से पहले जंग बंदी की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। अमरीकी अखबार ने आबनाए हुर्मुज़ कब्जा खत्म करने से पहले ही ट्रंप का जंग से निकलने के फैसले का दावा कर दिया। जंग और सफारती ताज़ा तरीन मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद होंगे साबिक वफाकी वजीर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में मेडिकल कॉलेजेस के बाद शादी हॉलों में नर्सिंग स्कूल खुल गए। 2 नर्सिंग काउंसिल भी बन गई। वजीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का इंकशाफ। सेनेट हेल्थ कमेटी इजलास की अंदरूनी कहानी भी आपके साथ शेयर करेंगे आज के प्रोग्राम। सबसे पहले बात कर लेते हैं ईरान इजराइल यूएस की जो जंग जारी है, जो कि अब 5वें हफ्ते में दाखिल हो चुकी है, उस हवाले से, और पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं कि किसी किस्म के मुज़ाकरात जो है वो करवा लिए जाएं, दोनों साइड जो है वो एक टेबल पर आ जाएं और फिर कोई हल जो है वो इसका निकाला जाए। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम दस्तगीर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। वालेकुम अस्सलाम। जी खुर्रम साहब, बताइएगा कि अब जो है चीन का भी दौरा हुआ इसहाक डार साहब का, और एक मुश्तरका एलामिया भी आ गया है और बड़ा मस्बत जो है वो नजर आ रहा है, जहां चीन ने भी कहा है कि वो पाकिस्तान और जो दूसरे ममालिक हैं उनके साथ मिलकर इस पीस प्रोसेस में काम करने के लिए तैयार हैं और बड़े पेश है। लेकिन ये बताएं कि इसको कैसे आप आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं, जब ईरान और यूएस अगर दोनों जो है वो विलिंगनेस दिखा रहे हैं, बाकी तमाम ममालिक भी इस पे ऑन बोर्ड है, विलिंगनेस दिखा रहे हैं, लेकिन मामला बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है। उसकी एक ही वजह है, वो है ट्रस्ट डेफिसिट। तो क्या इसमें आप पेशरफ देख सकते हैं? कैसे इस पे आगे बढ़ा जाएगा? पाकिस्तान और चीन ने जो आज 5 मुश्तरका नकात रिलीज किए हैं, जिस पे एग्रीमेंट है, वो उन सवालात के जवाबात हैं जो अभी हमने पिछले चंद दिनों में इस्लामाबाद में जो इजलास हुए और उसके नतीजे में जो नए सवाल खड़े हुए थे। मसलन एक सवाल जो ये खड़ा हुआ कि अमेरिका की गारंटी कौन देगा या इसराइल की गारंटी कौन देगा। बिल्कुल। अब वैसे तो उसका अमूमी कोई जवाब नहीं है, लेकिन जो 5वां नुक्ता है आज के एलामिये का, वो कहता है कि अक़वाम मुत्तहिदा को वापस इस प्रोसेस के अंदर लाया जाए। वही एक हमारे पास गारंटी है। उसके अलावा तो और कोई ऐसा मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो तमाम ममालिक को पाबंद कर सके। तो उसके बारे में जो भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हों, लेकिन अगर हमें कोई गारंटी चाहिए तो वो अक़वाम मुत्तहिदा के प्रोसेस के जरिए ही आएगी, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल उसका सबसे जो मुअक्कर फोरम है, उसके अंदर वही मैं कहूंगा कि बहुत सारे लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात है, लेकिन बहरहाल वो एक सोल्यूशन है। इसी तरह जो है इस इस्लामिये में जो सवाल उठा था, उसका एक जवाब तो सदर ट्रंप ने दिया। उन्होंने कहा जी मगरबी दुनिया आबना हुर्मुज़ खोल ले, उनके इंटरेस्ट हैं। इसलिए जो चौथा नुक्ता है वो यही है कि भाई सिक्योरिटी ऑफ शिपिंग लेन्स जो है उसको भी हमें कायम रखना है। अब यहाँ देखिए एक सवाल, जो लैंग्वेज है इस इस्लामिये की, वो सिर्फ आबना हुर्मुज़ को डील नहीं कर रही। वो जब कहते हैं कि सिक्योरिटी ऑफ शिपिंग लेन्स हैं, तो उसमें फिर चाइना के साथ जो बहुत ही एक और इंतहाई हसास, जिसे आबनाई कहते हैं, वो आबनाई मलाका है, जहां से चाइना का सारा ट्रेड मूव करता है, और वो बल्कि आबनाई हुर्मुज़ से भी ज्यादा तंग है। तो लिहाजा चाइना का ये भी इंटरेस्ट है कि वो जो मुख्तलिफ आबनाएं हैं, चाहे वो स्विस कैनाल है, चाहे पैनामा कैनाल है, उन सबको खुला रखने का जो मैकेनिज्म था, वो अगर अमेरिका उससे पीछे हट गया तो बहरहाल हमें कोई नया तरीका निकालना पड़ेगा कि हम ये जो लफ्ज इस्तेमाल किया है सिक्योरिटी ऑफ शिपिंग लेन्स, उसके ऊपर बात कर सकें।
اور اسی طرح جو ہے وہ دو تین چیزوں کے اوپر بہت ایسے جو سارے جو چبھتے ہوئے ایشوز تھے ان کو بڑے ایک مؤثر لیکن سمپل پیرائے میں کوشش کی گئی آج کے اعلامیے میں. جیسے یہ کہا گیا کہ جی نان ملٹری ٹارگٹس جو ہیں ان کو ہٹ نہ کریں, جہاں جہاں بھی لوگوں کی کیپیبلٹیز ہیں اس کو ہٹ نہ کریں. پھر یہ کہا گیا کہ جو ہاسٹیلٹیز ہیں ان کو بند کریں اور ایکسس دیں جو انسانی ہمدردی کے تحت اب ایران کے اندر اتنی تباہی ہوئی ہے اس دوسرے ممالک کو ایکسس ملنی چاہیے کہ اگر وہ مدد کرنا چاہیں. پاکستان نے تو آج آپ کو معلوم ہے کہ ٹرکس بھجوائے ہیں امداد کے, لیکن وہ ناکافی ہیں ایران کی جو تباہی ہوئی ہے. تو چین کا اس پروسیس کے اندر داخل ہونا اور بین الاقوامی جو سو کالڈ ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن کو لے کر آنا اس سارے پروسیس میں, وہ کچھ سوالوں کے جوابات ہیں جو ابتدائی مذاکرات میں اٹھے تھے. لیکن یہاں امریکہ کا سامنے سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا امریکہ اپنے مفادات کے ذریعے کے تحت ایکٹ کرے گا. اگر اپنے مفادات کے تحت ایکٹ کرے گا تو جنگ وہ بند کر دے گا, لیکن اگر امریکہ کے مفادات کے اوپر اسرائیل کے مفادات حاوی ہیں پھر یہ جنگ جاری رہے گی. اب تو خیر ٹرمپ نے ایک جگہ اس بات کا بھی ذکر کیا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کا مسئلہ حل کیے بغیر بھی وہ چاہ رہے ہیں فی الحال کہ وہ ایگزٹ کر جائیں اور بعد میں جو ہے وہ کوئی اسٹریٹجی سوچی جائے کہ اس مسئلے کو جو ہے وہ کس طرح سے حل کرنا ہے. تو ان کی ڈیسپریشن تو وہاں پہ نظر آ رہی ہے, لیکن ایک گارنٹی جو بار بار ایران مانگ رہا ہے اور اس کے بغیر وہ چاہتا ہے کہ اس کو اب سیز فائر نہیں چاہیے, اس کو اس خطے میں جو ہے وہ پیس چاہیے. تو اگر ایران میں حملے رک بھی جاتے ہیں اور لبنان میں جو ہے وہ حملے جاری رہتے ہیں تو بھی ایران کو یہ قبول نہیں ہوگا, وہ یہ بار بار کہہ چکے ہیں. تو اس قسم کی گارنٹی آپ کو لگتا ہے کہ ایران کو پرووائڈ کر دی جائے گی؟ جی گارنٹی پرووائڈ تو کوئی نہیں کر سکتا امریکہ کی یا اسرائیل کی, لیکن اب جو جس حالات تک ہم پہنچے ہیں تو یہ واضح ہو گیا ہے کہ یہ امریکہ کا ایک الوداعی جنگ ہے اس خطے میں, کیونکہ اس کا یہ کہنا ہے کہ جی آپ نے ہرمز کھولے بغیر بھی میں ڈیل کر سکتا ہوں, وہ ایک بڑی سنگلاخ حقیقت ہے کہ پچھلے 10 سال سے تقریباً 12 ہے لیکن 10 سال سے تو کلیئر ہو گیا کہ امریکہ مشرق وسطیٰ کے تیل پر اس کا انحصار نہیں ہے اور اسے اس کی ضرورت بھی نہیں ہے, بلکہ امریکہ تو اب خود نیٹ ایکسپورٹر ہے. اس کی وجہ سے اس نے یہ کھل کر کہہ دیا, انہوں نے کہا جی جن کو تیل چاہیے مشرق وسطیٰ سے وہ خود کھول لیں, میں تو کھولنے کے لیے تیار نہیں ہوں. اور یہی جو آئی تھنک جو حقیقت پہلے 3 دن کے بعد سے واضح ہے کہ وہ جو امریکی بحری بیڑا وہاں گیا تھا وہ اب آبنہ ہرمز میں موجود نہیں ہے پچھلے 4 ہفتوں سے, وہ وڈرا ہو گیا ہوا ہے. تو لہذا امریکہ اپنی جو ریسورسز ہیں, چاہے وہ بحری بیڑے کی صورت میں ہیں چاہے وہ اپنے فوجیوں کی صورت میں ہیں, وہ ریسورسز رسک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ ایک سمجھے کہ ایریل بامبنگ جو تھی وہ کر رہے تھے میزائلز کے ذریعے, اور اس کا بھی جو ان کا بنیادی مقصد تھا, اور ان کے جوائنٹ چیفز نے اس کا اعتراف کیا کہ وہ بنیادی مقصد جو عسکری ہدف تھا وہ حل ہو گیا ہے. اب ایشو یہی ہے کہ اب جب کہ امریکہ کا اس طرح کوئی لانگ ٹرم انٹرسٹ نہیں ہے اور وہ غالباً ہر دن کے ساتھ یہ واضح ہوتا جا رہا ہے کہ اسرائیل کے مفادات کے لیے اس نے جنگ شروع کی تھی, وہ جب بیٹھ کے اب کیلکولیٹ کر رہے ہیں اور وہ سیاسی کیلکولیشن بھی کر رہے ہیں کیونکہ ان کے مڈ ٹرم جو انتخابات ہیں ایوان زیریں کے امریکہ میں وہ ہر 2 سال بعد ہوتے ہیں, تو وہ اب نومبر میں ڈیو ہے. اور اگر ریپبلکن پارٹی صدر ٹرمپ کی جو ہے وہ اس کے اندر لوز کر جاتی ہے, کنٹرول لوز کر جاتی ہے اور میجورٹی اپوزیشن کے پاس جاتی ہے, تو صدر ٹرمپ جو ہے وہ اپنے آخری 2 سال میں مزید کمزور ہو جائیں گے. بالکل. بہت شکریہ سر, آپ نے ہمیں جوائن کیا اور بڑے خوبصورت آپ نے انتہائی کم لفظوں میں جو آج کی ڈیولپمنٹس ہیں یا خطے میں اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو ایکسپلین کیا. سر ایک چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ امریکنز نے کہہ دیا جی کہ اگین اٹس نن آف آور بزنس, ہمارا تو وہاں سے تیل گیس تو گزرتی نہیں ہے, ہارموز سے جن کے گزرتی ہے وہ اس کو اوپن کر لیں, اور جن ملکوں کی وہاں سے گزرتی ہے اس میں یہ یورپینز بھی ہیں صاف ظاہر ہے, پاکستان بھی ہے, انڈیا بھی ہے, چائنا بھی سب سے بڑا وہاں سے ان سے امپورٹ کرتا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کے لیے بھی ایک یہ موقع ہے فیز 7 کا کہ یورپین ممالک نے سپورٹ نہیں کیا امریکہ کی وار میں, بلکہ نیٹو تو ایک طرح کا ٹوٹ کے رہ گیا ہے, وہ ہمیں بالکل ویزیبل کریکس نظر آ رہے ہیں کہ ایران یہ آ کے اعلان کرے کہ جناب کہ جو ممالک ہیں جن کا تیل یہاں سے گزرتا ہے اور جو امریکہ کی وار میں شامل نہیں ہوئے تو ان کو ہم اجازت دینے کو تیار ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی چیز, جسٹ ہائپوتھیٹیکل کوسچنز,
Is it possible? جی آپ نے بالکل کلاس صاحب درست نشاندہی کی ہے. آج کے صدر ٹرمپ کے بیان کے بعد یہ جو ممکنات ہے یہ زیادہ قریب آ گیا ہے کہ ایران جو ہے وہ ایک دراڑ ڈالے گا امریکہ میں اور یورپ کے درمیان کہ بھئی امریکہ کو تو اب تیل کی اور گیس کی ضرورت نہیں لیکن باقی دنیا کو ضرورت ہے. مثلا آج ایک اور جو بہت دلچسپ خبر تھی کہ جو گیس ہیلیم ہے جو قطر ایکسپورٹ کرتا ہے وہ دنیا کی بیشتر ایم آر آئی مشینوں میں استعمال ہوتی ہے اور وہ اب پوری ایم آر آئی مشینیں جو ہیں ان کی سپلائی جو ہے وہ رک گئی ہے. تو پوری دنیا میں ایک بحران ہے کہ جی ایم آر آئی جو ہے وہ کیسے ہوں گے اور وہ سارا پروسیس ہسپتالوں میں بند ہو گیا ہے یا بند ہونے کے قریب ہے. تو اس طرح کے جو ایشوز ہیں تو اس میں یہی پہلا جو آئی تھنک جو اگر ہمیں جنگ کے خاتمے کی طرف جانا ہے تو پہلا پروسیس تو یہی ہے جس کا آج پاک چین اعلامیہ میں ذکر کیا گیا کہ ایک تو فوری طور پہ ہاسٹیلٹیز کو سیز کریں نا جی, پھر سیز کر کے اس کے جو لانگ ٹرم ارینجمنٹس ہیں اگر امریکہ یوں لگ رہا ہے کہ اس کا حصہ نہیں بننا چاہتا یا اس نے ایک کوشش کی اسرائیل کے بہاف پہ لیکن وہ ناکام ہو گیا تو اگر یہ جو لانگ ٹرم پہلے تو یہ جو میزائلوں کا پھینکنا ہے یہ بند ہو, جو جنگ ہے وہ بند ہو. جب وہ بند ہوگی تو پھر یہ جو نیا اینگل ہے کہ بھی آپ نے ہرمز کی جو ایک انٹرنیشنل گارنٹی ہے آئیڈیلی تو یونائٹڈ نیشنز کے تحت جانا چاہیے لیکن اگر کوئی اور ارینجمنٹ ہوتا ہے یورپ کے ساتھ تو وہ ایران کے لیے میرے خیال میں کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہوگی کرنے میں. اچھا ویسے تو سر آج جو 5 نکاتی یہ سامنے ڈکلریشن آیا ہے پاکستان کے لیے بہت بڑی کامیابی بھی ہے آف کورس کہ چائنا جیسی بڑی پاور جو ہے ہمارے ساتھ کھڑی ہو کے ان تمام پوائنٹس پہ سپورٹ دے رہے ہیں. لیکن ایک چیز آپ نے بھی نوٹ کی ہوگی اس میں اعلامیے میں پڑھا ہوگا یقینی طور پر سر آپ نے کہ کہیں پہ امریکہ کا نام نہیں ہے سر. اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ صرف ایران اور گلف سٹیٹس کے درمیان کوئی مسئلہ ہے, وہ ایک دوسرے سے جنگ لڑ رہے ہیں, انہی کو سیز فائر کی ضرورت ہے, ایک دوسرے کی انٹیگریٹی کی ضرورت ہے, ایک دوسرے پہ حملے نہ کریں اور نہ یہاں پہ امریکہ کا کہیں ذکر ہے پورے اس پریس نوٹ میں, نہ اسرائیل کا ذکر ہے, نہ یہ لگ رہا ہے کہ ان کی وار اسرائیل ورسز ایران یا اگر ایران ورسز امریکہ یا یہ آپ نے نوٹ کیا ہے سر کہ اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ گلف کا مسئلہ ہے, اٹس ناٹ اباؤٹ امریکہ اباؤٹ اسرائیل. جی بالکل واضح ہے اور چین اپنی اس پالیسی پہ آپ اردو مجھ سے بہتر جانتے ہیں نان کنفرنٹیشنل پالیسی جو ہے امریکہ کی اس پر وہ عمل پیرا ہے کہ وہ انہیں ڈائریکٹلی کنفرنٹ نہیں کرنا چاہتے اور ان کی کنفرنٹیشن جو ہے اس کو وہ فوکس انہوں نے رکھا ہوا ہے تائیوان کے اوپر, وہاں ان کی کنفرنٹیشن ہے. اسی طرح ساؤتھ چائنا سی کا جو کنٹرول ہے میں نے بھی اسٹریٹس آف ملاکا کا ذکر کیا, وہ ایک ان کے لیے بڑا کروشل پوائنٹ ہے. لیکن چین یہ سمجھتا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں اس کو امریکہ کو کنفرنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, حالانکہ چین کا بہت زیادہ تیل یہاں سے جاتا ہے, گیس یہاں سے جاتی ہے, بہت ساری دوسری پروڈکٹس جو ہیں جس طرح میں نے ابھی ہیلیم کا ذکر کیا, سلفر کا ذکر کیا, وہ بہت جو ہے پوری دنیا میں اب ایکسپورٹ ہوتا ہے. تو چین کا ایک موقع ہے اس وقت بھی اس اعلامیے کے بعد بھی کہ کیا وہ جو خلا امریکہ چھوڑ رہا ہے اس کو چین پر کرے گا یا نہیں. اس اعلامیے سے تو یہ ظاہر ہوا ہے کہ چین کے اگرچہ انہوں نے ایک اصولی موقف اختیار کیا لیکن ابھی وہ اس خلا کو پر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور کنفرنٹیشن کرنے کے لیے تیار نہیں. جی ناظرین خرم دستگیر صاحب جو ہے ہمارے ساتھ موجود رہیں گے, ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. سر میرا یہ سوال جو ہے وہ اس تناظر میں ہے کہ جب وہ کہتے ہیں کہ سیزیشن آف ہاسٹیلٹیز بند ہونی چاہیے آج کے اعلامیے میں, اور اس میں وہ ذکر کرتے ہیں گلف کا اور ایران کا, ان کنٹریز کا, تو یہ تو ان کو بھی ایڈ کیا جا سکتا تھا کہ اس میں یہ امریکن, اسرائیل, ایران اور گلف یہ سارے سیزیشن کریں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ ذکر اس میں تو کنفنٹریشن والی تو بات کوئی نہیں ہونی تھی, جسٹ آپ نے ان تمام پارٹیز کو جیسے ایران اور گلف کو ذکر کیا ویسے ہی آپ نے اسرائیل یا امریکہ کو مینشن کر کے کہنا تھا کہ آپ بھی سیز فائر کریں. ان کا نام مسنگ ہے اس میں. کنفنٹریشن آپ سمجھتے ہیں کہ اگر امریکہ کا نام آتا تو امریکہ سمجھتا ہے کہ میرے ساتھ کنفرنٹ کیا جا رہا ہے, یا آپ ایز اے کلیگ, پارٹنر, وٹ ایور آپ ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ کام ابھی جو ہے آپ روکیں. جی وہ اسی لیے اس کو انہوں نے اوائڈ کیا ہے کیونکہ پھر اگر اس اعلامیے میں کہیں بھی امریکہ, اسرائیل کا نام لیا جا سکتا تھا لیکن امریکہ کا نام آنے کا مطلب تھا کہ اس کا جو پورا فوکس ہی ہے وہ بدل جانا تھا. تو لہذا فوکس موجودہ صورتحال جو اس وقت گلف میں بنی ہوئی ہے اس کے اوپر رکھا گیا ہے, اور چین اپنی جو محتاط ڈپلومیسی ہے, دیکھیے جو ان کے جو بھی پبلک سٹیٹمنٹس ہیں وہ انتہائی
एहतियात से ड्राफ्ट होते हैं। उनकी जो प्राइवेट डिप्लोमेसी है वो फर्क है, जो पब्लिक नहीं होती उसमें वो बहुत खुलकर भी बात करते हैं, लेकिन वो पब्लिक उनकी जो अनाउंसमेंट्स है उसमें बहुत मोहतात है, और यही उसी एहतियात का एक हमने परतो आज देखा। सर आप समझते हैं कि अगर जो कहा गया इलामिया में कि ईरान भी हमले बंद कर देता है, गल्फ स्टेट्स भी हमले बंद कर लेती हैं, और इसराइल और अमेरिका के हमले अगर ये ईरान पे जारी रहते हैं तो फिर क्या होगा सर? क्योंकि अगर वो आपकी मान भी लें कि दोनों गल्फ स्टेट्स ने टू माय नॉलेज अभी तक यानी समझे डिलिबरेटली ईरान पर हमला नहीं किया, और ईरान ने जो हमले किए हैं, ईरान का जो मकसद है वो दो थे। एक तो ये था कि उन्होंने कहा जी गल्फ स्टेट्स के अड्डे इस्तेमाल हो रहे हैं, उनकी फैसिलिटीज इस्तेमाल हो रही हैं, और दूसरा ये था कि उसका जो एक वाज़ेह मकसद था वो मुईशत को मफलूज करना था। तो ये वो दोनों मकासद अब लार्जली हासिल कर चुके हैं। आई थिंक इस जंग में एक बात अब वाज़ेह है कि चाहे वो अमेरिका इसराइल तो नहीं, लेकिन अमेरिका भी लार्जली अपने अहदाफ हासिल कर चुका है, और ईरान भी अपने अहदाफ हासिल कर चुका है। जो अहदाफ हासिल कर नहीं पाया वो इसराइल है, जो कि ईरान की मुकम्मल तबाही चाहता है, जो और कोई मुल्क नहीं चाहता। तो लिहाजा अब जबकि दोनों साइड्स जो हैं वो अपने जो मिलिट्री एम्स थे या उस मिलिट्री के साथ जुड़े हुए इकोनॉमिक उनके अहदाफ थे वो हासिल कर चुके हैं, तो अब मजीद बमबारी से कोई एडिशनल, जिसे हम कहते हैं ना अंग्रेजी में डिमिनिशिंग रिटर्न्स हैं अब फर्दर बॉम्बिंग के, वो हासिल नहीं होंगे। तो इसीलिए ये एक मौका है कि इस मौके से फायदा उठाकर अगर कोई सेसेशन ऑफ हॉस्टिलिटीज हो जाती है, चाइना इसमें खुलकर सामने नहीं आएगा, ये वाज़ेह हो गया है, लेकिन बिहाइंड द सीन्स वो बहुत तमाम ममालिक से बात भी करेंगे और यूरोप से भी वो बात करेंगे। मेरा कयास है, ताकि आप ना हुर्मुज़ को अगर अमेरिका नहीं है वहां मौजूद तो फिर उसको मुस्तकिल उसको खोलना और फिर मुस्तकिल खुला रखने के लिए कोई ना कोई नया अरेंजमेंट करना होगा। ये बताएं खुर्रम साहब, जो पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें हैं, जो पाकिस्तान इस वक्त फैसिलिटेट कर रहा है कि किसी तरह जो है एक टेबल पर आ जाए ईरान और अमेरिका, और हमने कहा भी है कि हम होस्ट करने को भी जो है वो तैयार हैं। एक सोच ये भी पाई जाती है कि अगर इसका कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं निकलता, कोई पॉजिटिव नतीजा नहीं निकलता, तो ये शायद हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए जो है कोई इसमें कोई नुकसान की बात है। आपके ख्याल में वाकई लोगों का ख्याल है कि वी हैव गॉन टू फार इनटू इट, या फिर आपको लगता है कि ऐसा तासुर जो है वो सही नहीं है कि अगर कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं निकलता तो पाकिस्तान के लिए इसमें कोई खुदा न खास्ता कोई हार्मफुल चीज हो? जी, हमें शायद आदत हो गई है कि हम अपने मुल्क की हर चीज को अंग्रेजी में कहते हैं जॉन्डिस्ड आई से देखते हैं, पता नहीं यहाँ क्या खराबी होगी। या इस पूरे तनाज़े में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतरी के आसार हैं, इशारे हैं, अलामतें हैं कि अगर ये प्रोसेस नहीं भी कामयाब होता तो ये बात वाज़ेह हो गई, जो पहले नहीं थी शायद, कि अमेरिका अपनी जो सिक्योरिटी अम्ब्रेला है, सलामती की जो छतरी अरब ममालिक का ख्याल था कि उसके ऊपर मौजूद है, वो नहीं है, ये वाज़ेह हो गया। और लाहिरा वो तमाम ममालिक जो हैं, ये बात सऊदी अरब ने पिछले साल ही भांप ली, तो उसने पाकिस्तान के साथ म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट कर लिया। अब ये बाकी ममालिक को भी ये बात समझ आ गई, तो पाकिस्तान की अहमियत में इजाफा हुआ। आबने हुर्मुज़ बंद हुई, वो खुल भी जाएगी, लेकिन वो तमाम जो शिपिंग लाइंस और मुल्क और कंपनियां जिन्होंने इन हफ्तों में पाकिस्तान को बतौर ट्रांसशिपमेंट या अपनी शिपमेंट्स को रोकने के लिए इस्तेमाल किया, वो पाकिस्तान को उन्होंने एक नई नजर से देखा है। इसी तरह जो है वो जो इशू मुख्तलिफ हवालों से सामने आया है कि पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से है जिसको ईरान का एतमाद हासिल है। ये बहुत क्रूशल बात है। तो आने वाले दिनों में अगर ये कामयाब नहीं भी होते, लेकिन ईरान का जो हमने एतमाद पिछले साल भी हासिल किया था अपनी डिप्लोमेसी के जरिए, और इस दफा भी हमने हासिल किया है, वो भी हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है। और ओवरऑल पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी है, ये सब दुनिया पर वाज़ेह हुआ है। हमें मुत्तहिदा अल्टीमेटली कोई भी जो इस किस्म की इंटरनेशनल गारंटी है या अरेंजमेंट है, जहां कोई एक मुल्क इसकी गारंटी करने के लिए तैयार नहीं होगा अमेरिका के खिलाफ, वो अक़वाम मुत्तहिदा में ही जाएगा अल्टीमेटली, अदरवाइज और कोई हमारे पास फोरम अवेलेबल नहीं है।
सर हमने देखा रशियन से उन्होंने यूक्रेन पे हमला करना था, उन्होंने कोई उनसे इजाज़त नहीं ली, ये यूएनएस है। ऐसे अमेरिकन ने अभी या इसराइल ने किया ईरान पे, उन्होंने भी कोई उनसे इजाज़त नहीं ली। सो इसका अक़वाम मुत्तहिदा जैसे आप कह रहे डेड हार्स है, जस्ट मतलब है वो क्या कहते हैं, एक फेस सेविंग है, एक पतली गली से निकलने का तरीका है कि जनाब यूएनओ को इन्वॉल्व करें। यूएनओ को तो कोई नहीं पूछता, ना रशिया ना अमेरिका को नहीं पूछता। ये भी वाज़ेह हुई है कि अब जंग की इजाजत तो कोई नहीं लेगा जी, लेकिन जंग बंदी के लिए जो मामला चाहिए उसके लिए गालिबन अक़वाम मुत्तहिदा जाना पड़ेगा। या फिर ये है कि जिस तरह सदर ट्रंप ने एक ऑल्टरनेटिव बोर्ड ऑफ पीस बनाया था, तो क्या यूरोपियन कंट्रीज जो हैं वो चाइना के साथ मिलकर इस किस्म की पॉलिसी इख्तियार करने के लिए तैयार होंगे या कोई ग्रुप बनाने के लिए तैयार होंगे? क्योंकि मैं आपकी बात कर रहा हूँ, सॉरी सर, मैं आपकी बात कर रहा हूँ, आपने बड़ी अहम बात की है सर। अभी हम देख रहे हैं कि नेटो जो बना था वो बना था एक तरह के कम्युनिस्ट वर्ल्ड के खिलाफ बना था, वो रशियंस हूँ या दीगर, उसमें हमने रशिया वर्सेस कैपिटलिस्टिक वर्ल्ड थे। जब अब वो टूट रहा है और रशियंस और चाइनीज ऑलरेडी पहले करीब हैं, अब यूरोपियन उनसे दूर हो अमेरिकन से, तो आपको लगता है कि कोई यहाँ पे इस तरह का नए अरेंजमेंट्स हो सकते हैं? यूरोपियंस, रशियंस और चाइनीज जो हैं वो कोई एक मतलब लूज किस्म की कोई कॉमरेडशिप में, कोई अलायंस में, या इस तरह का, नॉट मिलिट्री अलायंस नहीं, मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ, तो लगता है कि इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ सकती है? वो स्पेशली जब भाई ट्रंप साहब ने कहा कि जाएं बाढ़ में जाएं, खुद जाने, हार्मूज जाने, आप जाने, तेल आपने गुजारना है, मतलब तेल अब इसमें दोनों आते हैं, यूरोपियंस भी हैं, चाइनीज भी हैं। सबसे बड़े इंटरेस्ट तो इनके हैं कि ये हार्मूज खुला रहे, हमारे तो चलो छोटे मोटे जो भी हैं। जी, अमेरिका जो है क्लासा साहब अपनी नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी जो नवंबर में आई थी 2025 में, और अभी जो उनकी डिफेंस स्ट्रेटजी है जनवरी 2026 में आई है, उसमें एक इंडिया दे चुका है कि वो एक जो हम कह सकते हैं पहली जंग अज़ीम से पहले क्या दौर था जिसे कहते थे स्फीयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस जी, अमेरिका उसको उस तरफ जाने के लिए तैयार है। उसने कह दिया कि जी शमाली और जनूबी अमेरिका जो है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर कहलाता है, वो मेरा है, और वो तैयार है कि चाइना अगर ईस्ट एशिया को, वो ईस्ट एशिया उसका स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बन जाता है, अगर रशिया जो है उसमें इतनी ताकत है कि वो यूरोप को ज़ेर कर सके, तो वो अमेरिका उसके लिए भी तैयार है कि वहां भी जो है वो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस। तो हम जो है वो जो दूसरी जंग अज़ीम के बाद का जो इंतजाम था जिसका गारंटर अमेरिका था, और उसने उसके लिए बड़े स्ट्रक्चर्स क्रिएट किए, चाहे वो IMF था, वर्ल्ड बैंक था, UN था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन थी, नेटो था, अब वो सारे जो इंतजाम था दूसरी जंग अज़ीम के बाद, वो तो उसके तो चीथड़े उड़ गए हैं। सदर ट्रंप ने ये काम किया है, तो लिहाजा अब वो दोबारा से एक स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस की पॉलिसी है, जो ताकतवर है वो एक्ट करने की कोशिश करेगा। और ये वक्त के साथ साथ तो कहते हैं ना कि जो कुछ लोगों का ख्याल था कि जी वो सोल सुपर पावर अमेरिका बन गया है, तो जियो पॉलिटिक्स खत्म हो गई। जियो पॉलिटिक्स तो इट हैज कम बैक विद एवेंजेंस। अच्छा, मैं इसलिए कह रहा था खुर्रम साहब कि अभी हमने देखा कि पिछले माह मेरा ख्याल है ये गए थे, ब्रिटेन के वजीर आजम जो हैं वो बड़े अरसे बाद चाइना गए, फिर जर्मनी है वो गए, और भी यूरोपीय ममालिक के विजिट्स जो हैं चाइना के साथ वो उनके बढ़ रहे थे और एक दूसरे को ट्रेड कंसेशन दी जा रही थी। इन दैट बैकग्राउंड में पूछ रहा हूँ, जब वहाँ पे अमेरिकन और नेटो या यूरोपियंस में क्रैक्स आ रहे हैं, तो फिर उसके बाद ये चाइना की तरफ यूरोपियन ममालिक का आपको लगता है कि तल्लुकात बेहतर होंगे, हॉस्टिलिटीज लेवल कम होंगे जो पहले हम देखते हैं, और साथ में अगर रशिया को अगर वो टेम करते हैं, स्पेशली ये चाइना अगर कोई रोल प्ले करके यूक्रेन वार को खत्म कराते, तो आपको लगता है कि कोई एक नई अलाइनमेंट हो सकती है? सर जी, मुआशी अलाइनमेंट तो अब मेरे ख्याल में चंद साल दूर है कि वाज़े तौर पर क्लैरिटी आ जाएगी कि कौन से ममालिक हैं जो कोई रूल्स बेस्ड सिस्टम को मानने के लिए तैयार हैं। तो उसमें चाइना और यूरोप जो हैं दोनों इसका प्रचार भी करते हैं, तो वो दोनों तो वाज़े होगा कि जो असल सवाल है आपका वो ये कि क्या मुस्तकबिल में ये सारे ममालिक जो हैं मिलकर कोई मिलिट्री अलायंस भी बना सकते हैं? नहीं, मिलिट्री अलायंस नहीं सर, मुझे अंदाजा है सर, इकोनॉमिक अलायंस की बात करो, मिलिट्री साफ ज़ाहिर है। जी, इकोनॉमिक अलायंस तो आई थिंक चंद साल दूर है, और ये अब इसका बहुत बड़ा इन्हिसार ये है कि सदर ट्रंप के बाद जो अमेरिका के सदर आते हैं, क्या वो इसी तोड़ फोड़ को जारी रखेंगे जो बैनुल-अक़वामी निज़ाम की है,
یا پھر دوبارہ کوشش کریں گے. صدر بائیڈن نے کوشش کی تھی تو آپ کو لیکن وہ لگتا ہے کہ مکمل طور پہ نہیں جا سکے. سر آپ کو لگتا ہے کہ یورپ ویٹ کرے گا 2-3 سال مزید کہ ٹرمپ صاحب کی ان کی ٹینیور ختم ہونے کے بعد نئے پریزیڈنٹ آتے ہیں تو وہ چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں, یا وہ سمجھیں گے کہ نہیں آلریڈی دیکھیے جی اکنامک الائنس تو ان پروسیس ہے آلریڈی, جس کا آپ نے درست ذکر کیا کہ جو ہے کیئر سٹارمر برٹش پرائم منسٹر بھی گئے ہوئے تھے, جو جرمن چانسلر بھی گئے ہوئے تھے, تو وہ تو آلریڈی پروسیس جاری ہے کہ یہ ممالک مل کر جو ہے کوئی نہ کوئی انتظام آنے والی دنیا کا جو ہے وہ تجارت کا بھی اور سیکیورٹی کا بہرحال ایک ارینجمنٹ تو کرنا ہے. ایک لاسٹ کوسچن سر, بڑی باتیں ہو رہی تھیں پچھلے کئی دنوں سے, اب آل آف سڈن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ذکر جو ہے وہ غائب ہو گیا ہے کہ مارک روبیو یا جے ڈی وینس جو ہیں پاکستان شاید آ رہے تھے یا آ رہے ہیں, اور ان سے ایرانین لیڈرشپ سے ان کی ملاقاتیں پاکستان اسلام آباد میں ہونی تھیں. ابھی بھی آپ پاسبلٹیز آج والے اعلامیہ کے بعد دیکھتے ہیں کہ کچھ بچ گیا ہے, ابھی بھی ایرانینز اور امریکنز جو ہیں پاکستان پہ ڈیپینڈ کر رہے ہوں گے, یا کہ بیٹھے ہیں بات چیت کریں, یا آپ سمجھتے ہیں کہ بس انہوں نے ایک بیان دے دیا, ایفرٹس کر لیں, دونوں سائڈز کو ریکویسٹ کر لی, اب وہ خود ہی کچھ کرنا چاہیں, یا ملاقات ہوگی نہیں ہوگی, مطلب اس کو کیا سمجھا جائے اس کو فردر مارکو روبیو اور جے ڈی وینس صاحب کے اس تناظر میں؟ ایک تو واضح ہے کہ ایرانینز نے کہہ دیا ہے کہ وہ اب سٹیو وٹکوف اور جیرڈ کوشنر سے تو بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, جو عمان پروسیس کا حصہ تھے. اب ان کو کوئی اور آلٹرنیٹیو لوگ جو ہیں وہ آئیں گے, اور مجھے نہیں معلوم کہ امریکی انتظامیہ کس پر فیصلہ کرتی ہے, لیکن بہرحال اس کے لیے میں تو ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ چونکہ پاکستان ان چند ممالک میں سے ہے جس کو ایران کا اعتماد حاصل ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر یہ سارا پروسیس ہوا ہے, کہ یہ ملاقات الٹیمیٹلی ہوگی, کیونکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک بہت سخت فیصلہ صدر ٹرمپ کے سامنے آ رہا ہے, جو بار بار آتا ہے ایسے معاملات میں, کہ کیا وہ گراؤنڈ انویژن کریں گے یا نہیں کریں گے. اور ایران جو ہے عراق کے برعکس یا افغانستان کے برعکس, ایران کے جو اس کی جو سرحدیں ہیں, چاہے وہ اس کا ساحل ہے چاہے وہ دوسری سرحدیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا جغرافیہ دیا ہے کہ اس کی سرحد کے تھوڑی دور آگے پہاڑ شروع ہو جاتے ہیں. تو ایران کو انویڈ کرنا اتنا آسان نہیں ہے, اس پر قبضہ کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہے, اور یہی وجہ ہے کہ ہزاروں سالوں سے ایران پہ کوئی انویژن نہیں ہوئی. جی بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ. خرم دستگیر صاحب جو ہے ہمارے ساتھ موجود تھے, ڈیٹیل میں بات کر رہے تھے. اس وقت ایران اسرائیل US وار جو ہے وہ اب 5ویں ہفتے میں داخل ہو چکی ہے, اور پاکستان کی کوششوں کے حوالے سے جو ہے خاص طور پر ہم ان سے پوچھ رہے تھے. اسحاق ڈار صاحب کا چین کا دورہ, اس کے بعد ایک اعلامیہ بھی جاری ہوا, اور جہاں مل کر جو ہے وہ پیس پروسیس کو آگے بڑھانے کی بات بھی کی ہے چین نے. ایک بریک شامل کر لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. ویلکم بیک ناظرین. اب معاملہ یہ ہے کہ 5ویں ہفتے میں جو ہے یہ جنگ داخل ہو چکی ہے, اور پاکستان کی بھرپور کوششیں جو ہے وہ تمام لوگ دنیا بھر ہی جو ہے وہ سراہ رہی ہے. اب جو ہے کلاسا صاحب یہ چین کا دورہ اور اس کے بعد یہ اعلامیہ آنا, آپ اس کو کیسا دیکھ رہے ہیں؟ کافی سارے پوائنٹس جو ہیں وہ اس میں آئے ہیں. 5 اہم پوائنٹس تو یہ ہیں کہ چین نے اس کی اگر ایک جسٹ میں بتاؤں تو چین نے جو ہے وہ بھی ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ اس طرف دکھایا ہے کہ ہم بھی مل کر جو ہے وہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں اس پیس پروسیس کی طرف. آپ کیسا دیکھ رہے ہیں اس کو؟ آپ نے جو بات کی تھی خرم صاحب سے, آپ نے سوال پوچھا تھا اور صحیح اپریشیٹ کیا تھا کہ پاکستان اتنا ہی کر سکتا تھا. ہماری بہت ولنریبلٹیز ہیں, ہم کے سپر پاور نے, ہمارے بڑے مسئلے مسائل ہیں, اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں ہم نے ان دا گیون سچویشن بہت اچھا پرفارم کیا. ہماری حکومت ہو, ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہو, ان تمام کو یہ کریڈٹ دینا چاہیے کہ مشکل وقت تھا. اس میں پرائم منسٹر صاحب ہیں, اس میں اگر شہباز شریف صاحب ہیں, فارن منسٹر اسحاق ڈار صاحب ہیں, فیلڈ مارشل صاحب ہیں, ہر ایک نے اپنا اپنا رول جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اچھے طریقے سے ادا کیا ہے. یہ آسان کام نہیں تھا. یہاں اسٹوڈیو میں بیٹھ کے ہم سب پہ تنقید کرتے ہیں, کرتے بھی رہیں گے, لیکن بہت سارے ملکوں کو جب اتنا بڑی ڈیزاسٹر ہو رہی ہو, جنگ بارڈر پہ ہو رہی ہو, سعودیز ایرانینز کے درمیان مسئلہ ہو, گلف ایران کے درمیان ہو, امریکہ ایران کے درمیان ہو, تو یہ کوئی اتنا آسان نہیں رہ جاتا پوزیشن لینا اور کھڑے ہو کے ساری چیزیں ٹھیک کرنا. یہاں تک تو ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے, یہ میرا خیال شرط یہ ایران کی طرف سے تھی کہ آپ چائنا کو انوالو کریں اس میں. ان کا خیال تو سپر پاور ہیں, وہ اگر آتے ہیں تو وہ اس کو امریکہ کو یا ان کو کرٹیل کر سکتے ہیں. اس سے یہ لگتا ہے کہ چائنا نے, اگر یہ 5 نکاتے جو میں سمجھاؤں میں, چائنا نے اس میں ڈریگ ہونے سے انکار کیا. نہ وہ گرانٹر بن رہے ہیں, نہ وہ کوئی
اس کے لیے کوئی ایک طرح کا سٹینڈ لے رہے ہیں، وہ ساتھ ہیں جو پاکستان کو انہوں نے سپورٹ دیا. سو پاکستان کی سٹینڈنگ بڑی ہے مزید کہ اس پہ پورا گلف سٹیٹ آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. آپ کے ساتھ ایران نے کہا جی ہم ٹھیک ہیں، آپ کو امریکنز نے کہا ہے آپ کی ڈپلومیسی پہ، اب چائنا بھی کہہ رہا ہے. تو اس حوالے سے ہماری بہت بڑی کامیابی ہے. لیکن اگر آپ اس پہ جائیں جو ایرانین چاہتے تھے کہ ہمیں یہ گارنٹی چائنا دے نہ کہ گلف پاکسtan جو کوئی اور ملک دے اگینسٹ دا امریکنز، وہ میرا خیال ہے پاکستان جو ہے نا وہ نہیں لے سکا. اور جیسے میں نے کہا بڑا ویری کیئرفلی ورلڈ ہے کہ اس میں کہیں پہ اس پورے نوٹ میں امریکہ یا اسرائیل کا ذکر نہیں ہے. زیادہ سٹریس جو ہے نا وہ ایران پہ ہے کہ ایران اور گلف جو ہیں ایک دوسرے پہ حملے بند کریں یا نہ کریں. گلف والے تو ممالک جو ہیں وہ تو حملے نہیں کر رہے، وہاں سے تو ایئر بیسز پہ اٹیک وہاں سے آ رہا ہے نا. سو ایئر بیسز کا بھی ذکر نہیں ہے کہ ایئر بیسز سے جو اٹیک ہو رہے ہیں وہ بند کیے جائے. سو ایرانین میں سمجھتا ہوں اس بات کو کوئی اتنا شاید ہوپ فل نہ لیں دوبارہ امریکہ اور ایران کو پھر ڈائریکٹ کوئی نہ کوئی رستہ وایا پاکستان، جے ڈی وینس، مارکو روبیو، اب ان کا آنا نہ آنا مجھے تو ذرا یہ مزید اب خطرے میں پڑ گیا اس اعلامیے کے بعد کہ وہ آتے ہیں یا نہیں آتے، یا ایرانینز اور امریکن کے درمیان جو مسٹرسٹ ہے تو وہ تو مجھے برقرار لگ رہا ہے. کوئی تھرڈ پاور تو نہیں آنے کو تیار درمیان میں کہ ہم چائنا کا آپ کا خیال ہے کہ ایسے کھل کر کوئی گارنٹی والی بات جو ہے وہ نہیں کی ہے. یہ دیکھ لیں لہٰذا اچھا ایران ان سے کام ماننے کو تیار نہیں ہے. ظاہر ہے وہ چاہتے ہیں کہ پورا جو ہے وہ پیسفل. اگر یہ نہیں ہوتا تو مارکو روبیو اور جے ڈی وینس تو نہیں آ رہے. میرا خیال ہے مائی ویو میں بھی رانگ، لیکن ڈیولپمنٹ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتی ہے. لیکن اب تک اس کو پڑھنے کے بعد تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کوئی شاید وہ نہ آ سکے پاکستان، جو اور راستہ نکالنا پڑے. صحیح. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، کل آپ سے پھر ملاقات ہو.